السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نیو اسلامک ٹیچر چینل پر آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ ہم قرآن مجید کی سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 6 پڑھیں گے. سورۃ الانعام مکی سورت ہے. اس سورت کی 165 آیات اور 20 رکوع ہیں. آپ نے میرے ساتھ اس رکوع کو ریپیٹ کرنا ہے تاکہ ویڈیو مکمل ہونے پر آپ کو یہ رکوع اچھے سے آ جائے. سبق شروع کرنے سے پہلے کچھ چیزیں آپ کو معلوم ہونا ضروری ہیں. ان میں سب سے پہلے, جب بھی کسی حرف کے ساتھ حروف مدہ یعنی الف واو اور یا ہوں گے تو اس حرف کو ایک الف کے برابر یعنی کہ ایک سیکنڈ لمبا کریں گے. دوسری کنڈیشن, جب بھی کسی حرف کے اوپر کھڑی زبر, حرف کے نیچے کھڑی زیر یا حرف کے اوپر الٹا پیش ہوں گے تو اس حرف کو بھی ایک الف کے برابر لمبا کریں گے. تیسری کنڈیشن, جب بھی کسی حرف کے اوپر مد ہوگی تو اس حرف کو لمبا کریں گے. مد کی دو اقسام ہیں, چھوٹی مد اور بڑی مد. چھوٹی مد کو تین الف کے برابر جبکہ بڑی مد کو پانچ الف کے برابر یعنی کہ تین اور پانچ سیکنڈز لمبا کریں گے. اس کے علاوہ جتنے بھی گرین حروف آئیں گے ان کو موٹا پڑھیں گے جبکہ بلو پر قلقلہ کریں گے اور پنک پر غنہ کریں گے. شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وانذر به الذین يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه, ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه,
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين
تبين سبيل المجرمين. صدق الله العظيم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.